أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. صدق الله مولانا العظيم. عزيز طلبة قرآن الكريم فرقان عظيم جي الحجرات ما مختصر آیت تمہاں جگہ تلاوت کی ہوئی ہے. ان آیت سگوری دے اندر اللہ کریم ارشاد فرمائے تو انما المؤمنون اخوة کہ ایمان والا پان میں بھائر آہن. بے شک مومن پان میں بھائر آہن. فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ بھائرن جی وچ میں اوان صلح کرایو. جیکر ہی با بھائر پان میں مسلمان پان میں گنڈ جی پون پان میں وڑی پون پان میں اختلاف رکھن تہ ایک سچے مسلمان جو کم آہے جو اللہ جو فرمان آہے تہ ان جی وچ میں صلح کرایو. واتقوا اللہ ای اللہ کا ڈجو. لعلکم ترحمون من اوان جی متا اللہ رحم فرمائے. عمل زور بھلوا جو بھائر پان میں وڑن تے جو کردار یہ ہو جائے جو انہیں بنی کی پان میں صلح کرائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایو اللہ ان شخص کے محبوب بنائے تو اللہ ان سے محبت رکھے تو جے کو وڑل بھائر کے وچ میں صلح کرائیندو ہے. اللہ تعالیٰ کے ان شخص کا سخت نفرت ہے جو کو بنی بھائر کے وچ میں نفاق پیدا کرے. حسد ائی تحسب گال ہن کے بدھائے ہن جی گال ہن کے بدھائے یہ گال اللہ تعالیٰ کی ناپسند ہے. یہ خراب بچھڑے میں بچھڑو عمل ہے جو بن بھائرن کے پان میں جدا کرے ویڑائے گٹ وقت گالوں بدھائے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایو اللہ ان کے تو محبوب بنائے جو کو بن بھائرن کے وچ میں محبت پیدا کرے بنی بھائرن کے پان میں گنڈن ملائن کی کوشش کرے. دعا ہے تو شاء اللہ کریم تو اسا کے دین کی سمجھتا فرمانا. الحمدللہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ورسولہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اللهم صل علی سیدنا سلام و سلام علیک یا رسول اللہ. اللهم آمين. سليم على بسانه جلوس الله عليه وسلم. مرضى رسالة من قصد حالي من عقيدة محبة تحقيق بيس الله قبول فرنا. جلوس صلى الله عليه وسلم من رسول الجليل. تمام انبياء كرام عليهم السلام سدس ازواج متحرات صحابة كرام تابعين جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اي الله سسدني